السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ طبیعت سے سیٹ ہے، میں ادرا برا صدام بزدار تے تو سارے دے پاؤ میرا یوٹیوب چینل چندر صدام بزدار ولاگ۔ امید کرنا سارے دوست برا خیریت نال حسین، اللہ پاک کو سلامت رکھے۔ ویلکم بیک نویں ولاگ نال تھا حاضر میری جان دے ٹوٹے، تو سبھی ٹھیک ہو؟ میں بھی ٹھیک ہاں الحمدللہ۔ دوستو آج کا ولاگ بہت مزیدار تھی بنانے، شروع تو لے کے آخر تک ضرور دیکھ سو، اور جڑے برا سارے یوٹیوب چینل تو نویں آؤ سارے یوٹیوب چینل کو میرے سبسکرائب تو نے بعد آج دا مزدار ولاگ کرانے پائے سٹارٹ۔ اچھا دوستو آج دا ولاگ میرا بہت مزدار تھی ہونا ہے، اور شروع تو کا آخر تک ضرور دیکھ سو۔ آج دا میرا جرا ولاگ نا اسپیشل ٹک ٹاک سٹار ہونے واسطے پاکستان دے بہت مشہور ٹک ٹاکر عزت اور شہرت دولت سب کچھ حاصل کرنے والے، اور غریب نے یار یار نے یار جناب محترم ٹک ٹاک سٹار صاحب خضر عمر صاحب، انہیں بعد سے عمر 920 دوستو انہیں ڈوب بن جانا، میں بہت زیادہ فین میں زیادہ فین کیوں میں کہ یار یار اور سیدھے سادے انسان ہیں، ٹھیک ہے؟ جہرے دل چ گل وہ منہ تک کرس نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ منافق نہیں، سیدھے سادے یار یار۔ باقی خضر عمر بھائی اور عمر 920 بھیا، تو میرا اگر ولاگ دے دے پے تو کو لو یو تھی گیا، کہانی بھی دے دے پے تو کو لو یو تھی گیا، محبت بھر اسلام تھی گیا۔ باقی اے یار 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 ہیں کیونکہ نہ غرور کرنا نہ کشے، غرور تو میرے اللہ پاک کوئی پسند کا نہیں، ٹھیک ہے؟ تو باقی خضر عمر بھائی اور عمر 920 میں تو کو ملن چاہنا بھیا، تو ساوڑا مکمل ایڈریس دے سو، اور میں تھوڑا بہت بڑا فین میں اور میں تو کو ملن چاہنا۔ باقی دوستو میں بنتے گیا میں بلیا ہونا تو ایک گھاٹا جنگل 4 مہینے پہلے سے پانی ہونا تلا تھوکڑی کھانا میرے روز، ٹھیک ہے؟ دوستو یہ پہاڑ سب نہ لگ دے جب دل کھانے پیلو شیلو کھانے، باقی کہیں بھی دوست کو اگر پیلو کھانا تا آن۔ باقی دوستو اصا میں نے اپنے مقصد کی طرف گال پورا کرنا ہے۔ دوستو خضر عمر بھائی اور عمر 920 بھائی نا اے کیوں سادے سدھے انسان، سادے سدھے انسان اس گل ان کے اے غرور نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ یارن دے یارن کتنا پیسہ گڈی بنگلہ ہونے کے باوجود بھی پھر بھی وہ اپنے اوقات نہیں بھولتے، اصل ہونا بھی میں چاہیے چاہے ٹک ٹاک سٹار ہے چاہے جتنا پیسہ والا ہے امیر ہے غریب ہے، ٹھیک ہے؟ جہاں انسان غرور ہے نا، ٹھیک ہے، وہ کوئی کام کا نہیں، اندر عزت دولت شہرت پیسہ گاڑی بنگلہ وہ کچھ کہہ نہیں، دنیا چی کچھ کہہ نہیں، آخرت چی کچھ کہہ نہیں۔ اور جڑے بندے کو پیسہ ہے عزت ہے دولت ہے شہرت ہے، ٹھیک ہے، اور انہیں بھی ساتھ کیے غرور کہانی خدا کی قسم اتنا ہی کامیاب ہے اور آخرت چ کامیاب ہے۔ تو دوستو گال کا مقصد یہ ہے کہ غرور تو میرے اللہ کوئی پسند کہانی، اے جڑے خدا کی قسم ہے میں عمر 920 بھائی کی ویڈیو دیتا پیارانا، اور خضر عمر بھائی کی بھی میں ویڈیو دیتا پیارانا، تو باقی بہت سارے یوٹیوبر ہیں ٹک ٹاک سٹار ہیں انہیں نے میں ویڈیو دے تھا، لیکن نہ تو میں کہنا نہیں چاہنا، لیکن یار دیکھو زندگی بھیا 4 دن دی، ٹھیک ہے؟ اندے وچ غرور کرن دی کوئی حق نہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے؟ اگر اللہ نہ کرے کہ عوام جڑے غرور کرن نا، عوام دی پبلک دے پیار دی وجہ تو اگو تے گانا، اگر پبلک انہیں کہ فالو یا لائک یا فالوور سب کچھ اگر واپس کر گئے تو کیا کرا سن، ٹھیک ہے؟ باقی تو سب بہت ہی زبردست بندے ہوئے، ٹھیک ہے؟ باقی دلی چ حسرت ان شاء اللہ تھوک آ کے ملنا ہے، اور باقی میری طرف تھوک بھیا لو یو ہو گیا۔ باقی میں ساری عوام پبلک میرے جتنے ویور ہوئے ریگولر ویور بے ویور نویں ویور پلیز یہ ویڈیو کو عمر 920 تک اور خضر عمر بھائی تک لازمن پہنچا سو، عمر 920 بھیا تھی اپنا مکمل ایڈریس دیو اصا تھوک آدھے ملن، ٹھیک ہے؟ اور خضر عمر بھائی بھی تھوک بھی اصا ملنا نے، ٹھیک ہے؟ تو باقی تساں یار دے یار وے قسم خدا دی تساں عوام دے دل جیتے ہیں پبلک دے، اور پبلک دا دل ہی تو تھوڑے واسطے آدھے۔ باقی ٹک ٹاک سٹار نے جے ملن وان، ٹھیک ہے، گھر نہیں ہوندے کئی کہے ہوندے کئی گل نہیں کرن، ملن دے تے ملن او مطلب گل نہیں کرن دے پیسے گھندن، ٹھیک ہے؟ یار دیکھو یار انسان کو اپنے اوقات نہیں بھولنی چاہیے، سکندر کہڑا دنیا دا بادشاہ یار والے موئے دوہیں ہاتھ خالی گئے، تو این وجہ واسطے دوستو میرا ہی انشاءاللہ میں تھوڑے نال ہی وعدہ کرنا، اور میرے اللہ نال ہی میرا وعدہ ہے انشاءاللہ تنہائی دے وچ میں اپنے اللہ کو گواہ کر کے آتا پیا،
دوستو اگر اللہ پاک نے میں کو یوٹیوب بڑھایا ایسے ہی اگر یوٹیوبر بڑھایا ایسے ہی اگر میں نے محنت کو رنگ لگ پیا تو دیکھو یار محنت انسان کرنے پھل اللہ پاک نے ٹھیک ہے اگر میں اپنی محنت اگر یہ لگا اگوتے تو خدا دی قسم میں اللہ کو گواہ کر کے رہا پیا دوستو حاضر ناظر کر کے رہا پیا ٹھیک ہے ذرا جھوٹ بولے انہیں تو لانا تھے ٹھیک ہے تو باقی میں انشاءاللہ کوئی غرور نہ کرے سا کوئی کش نہ کرے سا کیونکہ یار میں بھی انسان ہاں تساں بھی انسان میں ٹک ٹاک سٹار بھی انسان ہیں سارے انسان ہیں ٹھیک ہے تو باقی بھائیو میری طرف سے کو لو یو ہو گیا ٹھیک ہے تو باقی انشاءاللہ بھائی میری سپورٹ بھی کرے سو ٹھیک ہے میرا میں چینل بنایا ہوا ہے چاند صدام بزار وہ کو ہی فالو کرے سو اور لائک کرے سو سپورٹ کرے سو خضر عمر بھائی اور عمر 920 بھائی پلیز میں تھوڑے کو ہاتھ بدھا ہوں ٹھیک ہے ساری پبلک دیکھو ریگولر ویور جتنے ویور ہے پلیز میری ویڈیو کو خضر عمر بھائی تک لازمان پہنچے سو اور عمر 920 تک لازمان پہنچے سو باقی اج کا ولاگ تھوڑا جہاں سارا لمبا ہو سی لمبا ہی وجہ واسطے ہو سی کہ خدا دی قسم ہے وہ آدھے کہ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ کامیابی آ کے شور مچا دیں باقی ہوں جلدے پہ ہیں کہ تھکے وجہ سے میں آ کے ناشتہ کر کے میں بندے نہ چکر شکر لاؤں باقی آ کے تھک کے بیٹھے تھکابلی دی چھانٹ ہو باقی لو یو ہو گیا ساری سنگت کو ٹھیک ہے تو تک ماحول لکھے دوست کئی زمانے پانی ہوتا تلا تو لکھے سے تلا تلا نہ سے وہ تلا بھی ہوں سک گئے ماشاء اللہ قابل ڈی اج کافی گرمی ہے ٹھیک ہے تو باقی ان شاء اللہ اگلے تھوکو ولاگ جرا سا ہو سا وہ اگلا اصا ویسوں جناب عمر 920 تک وہ ملن ویسوں اور خضر عمر بھائی تک خضر عمر بھائی اور عمر 920 اور میری ساری پبلک جتنے ویور پلیز پلیز یار ٹھیک ہے میری ویڈیو کو انہیں تک لازمان پہنچے سو پلیز لازمان انہیں تک پہنچے سو ٹھیک ہے تاکہ انہیں تک ویڈیو بنے ٹھیک ہے وہ میری ویڈیو دیکھیں ٹھیک ہے تو باقی انہیں میرا دل جیتے ساری عوام دا باقی اللہ پاک انہیں سلامت رکھے اور خضر عمر بھائی اور عمر 920 اللہ پاک تو ہمیشہ سلامت رکھے اللہ پاک ہمیشہ تو کو کامیاب کرے اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ اللہ پاک تو کو انشاءاللہ کامیاب کرے سو اور ساری زندگی تو کامیاب رہ سو باقی آج جب لوگ سارا بہو لمبا تھی گیا لمبا یہ وجہ واسطے تھی گئے کہ ہوں پہ جلدے دوستو گھر دو تو باقی انشاءاللہ ہم سارے ولاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے سو لائک کرے سو فالو کرے سو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے سو ٹھیک ہے تو باقی انشاءاللہ باقی میرے بھائی سارے نو لو یو ہو گیا ریگولر ویور ساری پبلک کو میرا پیار ہو گیا باقی انشاءاللہ تو اگلے ولاگ ملسوں نویں ویڈیو دنال نویں ای دنال ٹھیک ہے تو آج دے ولاگ گھنتے پائے اجازت اللہ حافظ اللہ نگبان اپنا بہت سارا خیال رکھ سو اپنے برا صدام بزار کو دو اجازت اللہ حافظ اللہ نگبان